اور پھر اسی طریقے سے جو رمضان کے مہینے میں بھول کر کھا لیں یا جو ہے پی لیں. کبھی ایسے ہوتا ہے کہ جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے تو شروع کے ایام میں کبھی کوئی جو ہے بھولے سے کچھ کھا لیتے ہیں, کچھ پی لیتے ہیں, مگر پھر بعد میں جو ہے ان کو یاد دلانے سے یاد آتا ہے یا وہ خود جو ہے یاد کر لیتے ہیں. تو ایسے لوگوں پر بھی جو بھولے سے جو ہے کھاتے ہیں یا جو ہے پی لیتے ہیں تو ان پر جو ہے قضا نہیں ہے, الحمدللہ. تو ان پر جو ہے قضا نہیں ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من اکل او شرب ناسیا فانما هو رزق اطعمه الله وسقاه. تو یہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو جو ہے عطا کیا ہے, اس پر جو ہے قضا نہیں ہے, اس پر قضا الحمدللہ نہیں. مگر جو جان بوجھ کر, جو پوری یاد دہانی کے ساتھ اس کو معلوم ہے کہ رمضان کا مہینہ ہے, اس کے باوجود اس نے جو ہے کھا لیا یا پی لیا, عمدن جو ہے اس نے روزہ جو ہے توڑ دیا, تو ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی سے توبہ کرے, اللہ تبارک و تعالی سے استغفار کرے اور پھر اس دن کی قضا کو مکمل کرے. یعنی اس دن کی جو روزہ اس نے چھوڑ دیا ہے, عمدن اس نے چھوڑا ہے, تو رمضان کے بعد اس پر یہ ضروری ہے کہ وہ اس دن کی قضا کو جو ہے مکمل کرے, اس دن جو ہے روزہ رکھے اس دن کے بدلے.